السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سامعين وناظرين جیسا کہ روزانہ ہمارے اے آر آفیشیل پر سنن و آداب اپلوڈ کیے جاتے ہیں ایسے ہی آج کی جو ویڈیو ہے وہ روزے کے آداب کے اوپر ہے اس کے اندر روزے کے آداب بیان کیے جائیں گے آپ بغور سماعت فرمائیں عمل کرنے کی بھی کوشش کریں اور آگے بھی شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں روزے کے آداب آداب نمبر ایک لوجہ اللہ بامید ثواب روزہ رکھنا آداب نمبر دو حسب استطاعت بکثرت نفل روزے رکھنا آداب نمبر تین صوم وصال یعنی بلا افطار مسلسل روزے نہ رکھنا آداب نمبر چار فضیلت والے دنوں مثلا شوال کے چھ روزے دس محرم عشر ذی الحجہ ایام بیض وغیرہ کے روزے رکھنا آداب نمبر پانچ عورت کا اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر نفلی روزہ نہ رکھنا آداب نمبر چھ سحری کرنا چاہے ایک گھونٹ پانی سے ہو آداب نمبر سات سحری دیر سے کرنا آداب نمبر آٹھ روزے کی حالت میں خاص طور پر گناہوں سے بالخصوص غیبت اور جھوٹ سے بچنا آداب نمبر نو روزے کی حالت میں فحش باتیں نہ کرنا آداب نمبر دس لغویات سے باز رہنا آداب نمبر گیارہ بکثرت اعمال خیر کرنا آداب نمبر بارہ افطار جلدی کرنا آداب نمبر تیرہ افطار کی دعا پڑھنا ذهب الظما وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله ترجمہ پیاس ختم ہو گئی اور رگیں تر ہو گئی اور اجر ثابت ہو گیا ان شاء الله آداب نمبر چودہ ممکن ہو تو کھجور سے ورنہ پانی سے افطاری کرنا آداب نمبر پندرہ روزے داروں کو افطار کروانا اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان اعمال پر اور ان آداب پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں اور ہم سب کو روزے کا خوب اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائیں اور ہماری روزوں کو اللہ تبارک و تعالی قبول فرمائیں دکھلاوے سے ریاکاری سے ہم سب کی حفاظت فرمائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ